ख्वाजा जी ख्वाजा ख्वाजा जी Yeah.
में भिखारी है, क्या कह रहे हैं यार अली नवाज छत्तीसगढ़ हम दीवाने, क्या कह रहे हैं या गरीब नवाज, तेरे टुकड़े खाते हैं, तेरे टुकड़े खाते हैं, खाते रहे जब तक जिए,
दर्शन यहीं से खिला है या गरीब नवाज तेरे साए में हाँ तेरे साए में ताकया मत रहे कि जब जग जिए गुलामी करेंगे तेरे साए में ता कयामत रहेंगे कि जब जग जिए गुलामी Come on.
مخدوم شب چین تم سے قرار تم سے ہے زندگی میں بہار تم سے ہے یوں تو دنیا میں ہے ہنسی میرے پیر اے میرے پیر ذات تیری مہربان ہوتی گئی ذات تیری مہربان ہوتی گئی منزل عشق آسان ہوتی گئی تیری نسبت کا مجھ کو ملا یہ سلا تیری نسبت کا مجھ کو ملا یہ سلا میری دنیا میں پہچان ہوتی گئی دامان پیر کیا ملا قدرت ملی مجھے محشر میں منہ دکھانے کی صورت ملی مجھے سلطانی کر رہا ہوں فقیر میں سرفراز جس دن سے میرے پیر کی نسبت ملی مجھے نسبت اسے کہنا ہے دل سے میرے دل سے میرے دل سے میرے
क्या चमत्कार मेरे सरकार के। हाय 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 देखो सुना
सोना है ना, बिल्कुल सोना है, बिल्कुल सोना है, खड़े रहे। जय रहा एक बोलो तेरे हर का नारे तकबीर नारे तकबीर नारे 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 पंचतनी एक नारा है नारे पंचतनी एक नारा है देखो ज्यादा करो अपने मन के मुरादे पा जाओगे। मौला अली का सदका मांगो, इनके लाल का सदका मांगो, करबला वालों का सदका मांगो, आज अता हो जाएगा। उठा लो हाथ, मांग लो सरकार का सदका, मौला अली का सदका मांगो, भैया मेरे सरकार का सदका मांगो, अली का सदका मांगो, अली के लाल का सदका मांगो। ओहो या अली या अली या अली मौला अली, बुलाया है अगर, बुलाया है अगर तुमने सरकार गागर में, तो लाजिम है कि दिखला दो हमें दीदार गागर में, तो फूलों से सजाई मेरे मौला की दामन, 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 फूलों से सजाई किस्मत में रंग आई है मेरे माला की दादर, किस्मत
¡Gracias!
اشرفیوں نے سارے اشرفیوں نے اٹھائی میرے ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك عهدا من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب الطالب المراد والبلاغ والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والله واسمه وجبريل خاتمه والبراق مركبه والمعراج سفره رصيدة المنتهى مقامه قاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين مراد المستاقين في العارفين سراج السارقين مباح المقربين محب الفقراء والغرباء المساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيدتنا في الدارين صاحب القاب قفين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الاهبان والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المستاقون بنور جماله بلغ الله بكماله كسبا I'm gonna make it.
حوث کی دید تھی دیدار کا بہانہ تھا ارے اپنے محبوب کو اپنے قریب بلانا تھا سر لام کا سے طلب ہوئی سوئے منتہا وہ چلے نبی ملک اللہ بے کمالی قسم تجا بے جمالی حسنا گھٹاؤ جاؤ علی سے بیام کہہ دینا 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 برستے بادلوں میرا سلام کہہ دینا وہی ہے جو دنیا میں سب کے پیارے بڑے ادب سے انہیں تم سلام کہہ دینا بڑے ادب سے انہیں تم سلام کہہ دینا صدقہ دو مشکل کو ساتھ صدقہ دو سلام علیکم یا رسول سلام علیکم یا حبیب سلام
السلام والسلام لے گیا نبی اللہ، السلام والسلام لے گیا خیر خلق اللہ، السلام والسلام کا دافل بلائے ولبائے، السلام والسلام کا جد الحسن والحسین مولانا مولا سکلین ابی القاسم محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم، السلام والسلام لے گیا خلفائے راشدین، السلام والسلام لے گیا مولا علی سیر خدا مشکل کشا، السلام والسلام لے گیا خاندان قادریہ، السلام والسلام گیا غوث الورا، السلام والسلام گیا خواجہ خواجگان کل ہندوستان ولی اللہ، السلام والسلام لے گیا خاندان نقشبندیہ، السلام والسلام لے گیا خاندان سورتیہ، السلام والسلام لے گا کل ولی اللہ کل ولی اللہ کل ولی اللہ، حمد بے حد ہے جناب کبریا کے واسطے، جو فیصلات حبیب کبریا کے واسطے، اور تحیل اہل بیت اور چار یاروں کی ضرور، پھر ادب سے ہاتھ اٹھا اپنے دعا کے واسطے، لب کھلے یا رب تیری حمد و ثنا کے واسطے، لب نکلے منہ سے نعت مصطفیٰ کے واسطے، یا الہی مصطفیٰ بدر الہدیٰ کے واسطے، حضرت مولا علی مشکل کشا کے واسطے، اے مولا تو دیکھ رہا آج کس کی تاریخ، مولا اگر آج مولا علی نہ ہوتے تو کوئی ولی نہ ہوتا، آج ولی کی محفل ہم لوگوں نے سجایا ہے، گاگرے بھری ہیں، کھانا پکایا ہے، لنگر کیا ہے، اور سب سے بڑی بات شیر خدا کے منہ مبارک کی زیارت کیا ہے، قرآن آپ نبی اکرم نور مجسم کالی کملی والے رب دلارے آمنہ کے پیارے، ہم تمام گنہگاروں کو جہنم سے بچانے والے آقا مولا، جن کو دنیا حسنین کا نانا جان کہتی ہے اور خاتون جنت کا بابا جان کہتی ہے، بے قصر میں نصر قبول عطا فرمائے، جیسے حضرت آدم علیہ نبی علیہ سے لے کے حضرت عیسیٰ روح اللہ تک جتنے پیغمبر ان کی نصر قبول عطا فرمائے، تمام انبیاء علیہ السلام خلفائے راشدین پنجتن پاک حضرت امام حسن حضرت امام حسین بارہ امام شہدائے کربلا میں جتنے شہدا اکرام شہید ان کی نفع قبول عطا فرمائے، جنگ احد جنگ بدر جنگ خیبر جنگ خندق جتنی دین کے خاطر جنگ ہوئے ان کا جو شہدا اکرام شہید ان کی نفع قبول عطا فرمائے، اللہ دین کے خاطر جو ابھی تک شہید ان کی نفع قبول عطا فرمائے، اللہ سلسلہ و سلسلہ اس کا ثواب قادریہ سلسلہ مولا قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردیہ چار سلاسل دنیا میں آئے ہیں، ان سے جتنی بھی نسبتیں پھوٹی ہیں، جہاں جہاں بھی ولی اللہ ہیں، جہاں جہاں بھی چاہنے والے مولا علی کے ہیں، ان کی بارگاہ میں نہ قبول عطا فرمائے، اس کا ثواب تمام مومنین والمومنات کی نہ قبول عطا فرمائے، والمسلمات کی نظر آمین، یا اللہ تو نے دیکھا ان لوگوں نے کتنا اتنی محنت کیا، کس لیے کیا کہ مولا علی کی گاگر سجائیں گے، مولا علی کی گاگر بھریں گے، مولا علی کا نوئے مبارک کی زیارت کریں گے، سالوں سال خوش رہتے ہیں کہ وہ 21 تاریخ آ جائے اور مولا علی کی گاگر نصیب ہو جائے، پھر ہم مانگ لیں گے، پھر اپنی بھیک مانگ لیں گے، ارے مانگو یہ عطا والے ہیں، مانگو یہ عطا والے ہیں، یہ اپنے لال کا صدقہ دے دیتے ہیں، اپنے پیغمبر پیغمبر کا صدقہ دے دیتے ہیں، ارے مانگو کیا مانگو، اپنے نماز روزے کی حفاظت مانگو، اگر نماز نہ پڑھتے ہو تو ایسی دعا مانگ لو کہ مولا علی آپ بھی نماز کے لیے جا رہے تھے اور بہن میں آپ پہ وار کیا گیا، ارے آج سے ہم بھی نماز پڑھیں گے، آج بھی علی والے ہو جائیں گے، آج سے ہم بھی علی کے نقش قدم پہ چلیں گے، ہم بھی علی کے لاڈلوں کے بتائے ہوئے نقش قدم پہ چلیں گے، کربلا والوں کی نماز تو نہیں پڑھ سکتے لیکن ان کی نقل تو کر سکتے ہیں، نماز پڑھا ان کی نقل کر لو ادوانو اور ان کا صدقہ مانگ لو، ان کے صدقے میں کرم ہو جائے گا، ان کے صدقے میں رحم ہو جائے گا، ارے مانگو مولا علی سے کہ سرکار پر سال 21 پھر دیکھنا نصیب ہو جائے، تمام بال بچوں سے گھر والوں سے تمام سے حفاظت سے تمام ایکسیڈنٹ سے تمام حادثات سے تمام بیماریاں چلی ہیں، ایک سے ایک بیماریاں، ہارٹ اٹیک کا کوئی مریض کھڑا ہے، کوئی شوگر کا مریض کھڑا ہے، کوئی کہے کا مریض ہے، کوئی کہے کا مریض ہے، ارے سارے مرض ایک طرف اور آپ کی نگاہ ایک طرف، اگر آپ اپنی نگاہ اٹھا دیں گے تو سرکار ان کا بیڑا پار ہو جائے گا،
کو ہر ایک چیز کو بھیک ملتی ہے، انہوں نے اپنے اس کی خیرات زکات مانگا ہے، کہاں مانگا ہے؟ علی کے در پہ مانگا ہے، نبی کے پیارے کے در پہ مانگا ہے، جو خانہ کعبہ میں پیدا ہوا اس در کا مانگا ہے۔ مولا علی خانہ کعبہ کا صدقہ دیتے ہیں، اپنے آقا کا، محبوب کا، گنبد خضرا کا اتارا دیتے ہیں، ان کے دل میں جو اسلام تمنا وہ پوری ادا کرتے ہیں۔ اعظم بمنے بے سر و سامان آپ مالک آپ مختار ہو، میرے ہندوستان کے راجا مہاراجا ہو، آپ مالک کیوں نہ ہو، میرے علی کے پوتے ہو، سخاوت والوں کے پوتے ہو، سخاوت والوں کے بیٹے ہو، سخاوت والوں کے لال ہو۔ آج اپنے دادا کا صدقہ ان کو ادا فرما، ہندوستان کے یہ مسلمان دادا جان کا صدقہ مانگ رہے ہیں۔ اے مولا، اے میرے غریب نواز رسول، اب خود بھی ہو، آپ ہی مالک ہو ہم لوگ کے، ہندوستان میں آپ ہی میرے رہبر ہو، آپ ہی مالک ہو، آپ ہی مالک، آپ ہی مختار ہو۔ اب کرم کیجیے کہ ہم سب کا بیڑا، داستان رنج و غم لائیے، دل میں امید کرم لائیے۔ اے میرے مولا علی، دل میں امید کرم لے کے آئے ہیں، اے میرے سر خدا، دل میں امید کرم لے کے گاگر بھرا ہے۔ تمام یہ شکیل بابا، یہ قمر بھائی، تمام یہ لوگ بھاگے بھاگے پھر رہے تھے کہ ہمیں مولا کی گاگر اٹھانا ہے، گاگر سجانا ہے، دعوتیں دے رہے تھے۔ ان کے آل، ان کی اولاد، ان کے منزلوں پہ کرم فرماؤ، بڑے سب پہ کرم فرماؤ۔ تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا؟ اے میرے مولا علی، اب تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا؟ اور ان غلاموں کی چھپلی آپ کے سوا کون کرے گا؟ سبحان ربک رب العزت عما یصفون آمین سلام علی المرسلین موت آئے تو درے پاک نبی پر سید آمین موت آئے تو درے پاک نبی پر سید آمین ورنہ تھوڑی سی جگہ ہو ماں باپ کے قدموں آمین آمین یاد میں واپسی ہو اللہ لب